اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا، جیسے ہی حاج عبدالوہاب صاحب کے نماز جنازے کا ٹائم ڈیسائیڈ ہوگا، میں ویڈیو پیغام کے ذریعے تمام لوگوں کو اطلاع دے دوں گا، تاکہ تمام دنیا سے جو لوگ آ رہے ہیں وہ تمام اس میں شرکت کر سکیں۔ تو سب کو یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ آج اتوار کے دن مغرب کی نماز کے فوراً بعد، جہاں پہ عالمی اجتماع کا گراؤنڈ ہے، جہاں پہ عالمی اجتماع ہوتا ہے پنڈال میں، ریون مرکز سے تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے پر، جہاں پہ عالمی تبلیغی اجتماع کا پنڈال ہوتا ہے، وہیں پر جنازہ ہوگا۔ آج مغرب کی نماز کے فوراً بعد انشاءاللہ نماز جنازہ ہوگا۔ تمام مسلمانوں کے ساتھ اس ویڈیو پیغام کو شیئر کریں، تاکہ اگر وہ جنازے میں شرکت کرنا چاہیں تو وہ وہاں پہ پہنچ سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔ سب سے دعاؤں کی درخواست ہے کہ حاجی صاحب کے لیے دعائیں کریں اور نوافل پڑھیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔